نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما لكم في المنافقين فئتين والله ارقصهم بما كسبوا اتريدون ان تهدوا من اضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمین یا رب العالمین. اب جو بات آ رہی ہے کہ جو ان کے لیے بڑی مشکل بن گئی تھی وہ تھا معاملہ ہجرت کا. ہجرت فرض کر دی گئی تھی. یہ بات ذرا قابل غور ہے کہ آخر اس میں کیا حکمت تھی. اب جو کچھ لوگ جو ہے وہ مکے میں ہیں, ایمان لے آئے ہیں, وہ وہاں رہنے دیتے ان کو تو کیا حرج تھا, وہاں رہتے ان کے ذریعے سے وہاں دعوت پھیلتی. یا کسی اور قبیلے میں کچھ لوگ ہیں وہ ایمان لے آئے ہیں, اب ان کو لازم کر دینا کہ مدینے آؤ, اپنے قبیلوں کو چھوڑو, ترک کرو اپنے اس رہائش گاہ کو, اپنے وطن کو. تو اس کی حکمت کیا تھی اس کو سمجھ لیجئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ صرف دعوت و تبلیغ کا نہیں تھا بلکہ دین کی اقامت کا تھا, دین کو قائم کرنا, نظام برپا کرنا. نظام برپا کرنے کے لیے ایک انقلابی جدوجہد ضروری ہوتی ہے. انقلابی جدوجہد کا ایک مرحلہ آتا ہے جبکہ تصادم ناگزیر ہو جاتا ہے, طاقت کے ساتھ جو ہے آگے بڑھنا پڑتا ہے. تو اس صورت حال میں اگر جتنی بھی طاقت تھی مسلمانوں کی, اگر وہ منتشر رہتی, مکے والے مکے میں ہیں, فلاں قبیلے کے لوگ اس قبیلے میں ہیں, فلاں علاقے کے لوگ وہی ہیں, تو پھر وہ طاقت جو ہے ایک مرکز پر اگر نہ آئی ہوتی تو وہ قوت وہاں نہیں پہنچ سکتی تھی کہ جس کے ساتھ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر انیشیٹو لے کر اور باطل کو للکارتے اور اس کو چیلنج کرتے اور یہ قتال فی سبیل اللہ کا جو مرحلہ شروع ہوا تھا اس کے تقاضے پورے ہوتے. یہ وہ بات تھی جس کے لیے ہجرت فرض کر دی گئی اور کہہ دیا گیا یہ بات جو ہے. ویسے تو یہ تو ہم پڑھ رہے ہیں سورت, یہ تو نازل ہوئی ہے 5 یا 6 میں. اس سے پہلے جو سورہ انفال غزوہ بدر کے فوراً بعد نازل ہوئی ہے, اسی میں یہ کہہ دیا گیا تھا کہ جو شخص میں ہجرت نہیں کرتا ہے مسلمان کو, اب تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں. یہ بات جو ہے سورہ انفال میں کہہ دی گئی. اب یہاں پر اب تک بھی جن لوگوں نے ہجرت نہیں کی ہے گویا کہ انہوں نے ثبوت دے دیا ہے کہ ان کو اپنی اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ اپنا وطن محبوب ہے یا اپنی رشتہ داریاں محبوب ہے یا جو بھی ان کو اپنے ان قبیلوں کے اندر جو بھی ان کا تعلق ہے وہ زیادہ محبت ہے ان کو ان سے بجائے اللہ اس کے رسول اور دین کے غلبے کی جد و جہد سے. تو اب جو گفتگو ہو رہی ہے وہ یہ ایک اور موضوع ہے ہجرت کا, کہ جو در حقیقت موضوع تو بظاہر ہجرت کا ہے لیکن اصل میں یہ ہوئی منافقین کے ساتھ گفتگو چل رہی ہے. فما لکم فی المنافقین فئتین, تو اے مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا ہے, منافقین کے بارے میں تم دو گروہوں میں بٹ گئے ہو. کچھ لوگ یہ کہتے تھے کہ آخر مسلمان ہے, کلمہ گو ہے, آخر ان کے ساتھ ہمیں رعایت کرنی چاہیے, کسی وجہ سے وہ ہجرت نہیں کر پا رہے, نہیں آئے ہیں, تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ ان کے ایمان پر شک کیا جائے. فما لکم فی المنافقین فئتین واللہ ارکسہم بما کسبوا, اللہ تعالیٰ تو ان کو الٹ چکا ہے بسبب ان کے قسم کے جو انہوں نے کام کیا کہ ہجرت نہیں کی. اس میں نفی کر دی جائے گی, کوئی اتنا ضعیف ہے کہ سفر نہیں کر سکتا, کوئی خاتون ہے کہ جس کے لیے ممکن نہیں ہے وہ ہجرت کر کے جانا, وہ سفر جو ہے نہیں کر سکتی ہے, راستہ اسے معلوم نہیں, وہ ایکسپشن ہو جائیں گے. لیکن جن کے لیے ممکن ہے اور وہ ہجرت نہیں کر رہے, وہ گویا کہ اپنے اس کرتوت کی وجہ سے اب اللہ تعالیٰ نے ان کو تلپٹ کر دیا ہے, الٹ دیا ہے, یعنی اب ان کا ایمان جو ہے وہ تسلیم نہیں کیا جائے گا. اتریدون ان تهدوا من اضل الله, تو اے مسلمانوں کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اس کو ہدایت دے دو جسے اللہ گمراہ کر چکا ہے, جس کی گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر تصدیق ثبت ہو چکی ہے. جنہوں نے ہجرت سے انکار کیا ہے ہجرت نہیں کر رہے ہیں, در حقیقت ان کے دلوں پر اللہ نے مہر کر دی ہے. اب تم چاہتے ہو کہ نرمی کا سبق دے کر اور نرمی کا مشورہ دے کر شاید اس طریقے سے وہ لوگ جو ہے ہدایت کے راستے پر آ جائیں. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا, اور جس کو اللہ نے گمراہ کر دیا ہو یعنی جس کی گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر تصدیق ثبت ہو چکی ہو تو تم نہیں پاؤ گے ان کے لیے کوئی راستہ. ودو لو تکفرون کما کفروا, وہ یہ چاہتے ہیں کہ تم بھی اسی طرح کفر کرو جیسے انہوں نے کیا ہے. فتکونون سوا, تاکہ تم برابر ہو جاؤ. فلا تتخذوا منهم اولیاء حتی یہاجروا فی سبیل اللہ,
तो उनमें से किसी को अपना दोस्त हिमायती न समझो और न बनाओ जब तक कि वो अल्लाह की राह में हिजरत न करे। ये दो टोक फैसला है अल्लाह ताला का। फाइन तवल्लो, फिर अगर वो रुख मोड़ ले, पीठ मोड़ ले, हिजरत से इनकार करे, फखुजूहुम वक्तलूहुम हैसु वजदतुमूहुम वला तत्तखिज़ू मिन्हुम वलिय्यन वला नसीरा, तो उन्हें पकड़ो, उन्हें कत्ल करो जहां भी उन्हें पाओ। यानी कि अब उनका हुक्म वही कुफार का हुक्म है। अगर वो कुफार ही में रहने को तरजीह दे रहे हैं, अपने काफिर कबीलों ही के दरमियान जो है रहना चाहते हैं और हिजरत करके अब यही मदीने नहीं आ रहे हैं, तो अब उनका हुक्म वही है जो कुफार का है। लिहाजा अब अगर कहीं दंग होती है तो उनके लिए कोई अमान नहीं है, उनको भी कत्ल किया जाएगा जैसे कि उस कबीले के कुफार को कत्ल किया जाएगा। अलबत्ता इसमें कोई इस्तिस्नाआत है, अगर कोई कबीला ऐसा है कि जिससे आपका कोई मुआहदा है और उसी में वो मुसलमान भी है जो कि मुनाफिक जिनको कहा जा रहा है, तो जाहिर बात है उन्हें कत्ल नहीं किया जा सकता, इसलिए वो तो मुआहिद कबीले से ताल्लुक रखते हैं। लेकिन जिस कबीले के साथ जंग है वहां अगर कोई इस तरह का मुसलमान है जो मुद्दई ईमान है लेकिन हिजरत नहीं कर रहा है, तो उसका मामला उसके जो कुफार है कबीले के लोग उन्हीं के साथ होगा। ये मजमून बाद में भी आएगा, लेकिन उससे पहले अब एक और मजमून आ गया है। दरमियान में ये चीजें कुरान मजीद में आती हैं। मा काना लिल्मुमिनिन अन यक्तुला मुमिनन इल्ला खता, किसी मोमिन के लिए यह मुमकिन ही नहीं है कि वो किसी दूसरे मोमिन को कत्ल करे मगर खता, गलती हो गई, आदमी ने तीर चलाया था हिरन पर, लग गया किसी इंसान को, कत्ल हो गया। या आजकल गाड़ियों के तहत एक्सीडेंट होते हैं उनमें जो भी है ये कत्ल खता कहलाता है। सऊदी अरब में इसका जो नाम है वो कत्ल खता है, इस पर देर देनी पड़ती है। चाहे जाहिर बात है कि उस शख्स का कोई इरादा तो नहीं था, वो तो एक्सीडेंट हुआ है, एक्सीडेंट में कोई शख्स फौत हो गया है, लेकिन हुआ है आपके हाथों आपके जरिए से, तो उसका खून बहा आपके जिम्मे आ जाएगा। और ये वो चीज़ है कि जिसकी वजह से वाकईतन बहुत वहां पर जो है हालात बेहतर हैं, क्योंकि हर ड्राइवर को ये मालूम है कि आई विल बी हेल्ड रेस्पॉन्सिबल, मेरे हाथ से अगर एक्सीडेंट होता है और उसमें कोई शख्स मारा जाता है तो उसकी देयत मेरे जिम्मे होगी। तो ये चीज हमारे यहां भी कोशिश की गई थी कि यहां पर इस तरह का कोई कानून लाया जाए, लेकिन फिर ड्राइवरों ने जो हड़ताल की और जो हड़बूंग हुई इस मुल्क के अंदर, फिर वो कानून नहीं चल पाया, उसको तकरीबन यह कि नलीफाई कर दिया गया। मां काना लिमोमिनिन अन यक्तुला मोमिनन इल्ला खता, किसी मोमिन के शायान शान ही नहीं है या उसके लिए मुमकिन ही नहीं है कि वो किसी मोमिन को कत्ल करे, हां खता, भूल से, चूक से। वमन कतला मोमिनन खतान फतहरीर रकबतुन मोमिना वदियतुन मुसल्लमतुन इला अहलिही इल्ला अन यसद्दकू, तो जिस शख्स ने कत्ल कर दिया किसी मोमिन को गलती से, तो अब उसके लिए एक तो है अल्लाह ताला से कफारा अपने गुनाह का, और एक है मकतूल की दियत जो उसे देनी होगी, दो दोहरा तावान आएगा। फतहरीर रकबत मोमिना, तो उसे किसी मोमिन गुलाम का आजाद करना उस पर लाजिम होगा। एक मोमिन की जान उसके हाथ में गई है, तो एक मोमिन के जब गुलामी की कैद में है उसको खरीद कर आजाद कराना ये उसके जिम्मे है। और इसके अलावा वदियतुल मुसल्लमतुल्लाह नहीं, जो वहां कत्ल हो गया है, मारा गया है आपके हाथों गलती से, उसके घर वालों को दियत दी जाएगी। वदियतुल मुसल्लमतुल्लाह नहीं इल्ला यसद्दकू, सिवाय इसके कि वो घर वाले जो है या उसके खानदान के लोग अगर माफ कर दें तो ठीक है, ये उनका हक है, वो माफ कर देंगे। वो अल्लाह का हक है, और वो जो है कि एक मोमिन की जान छुड़ाना और एक मोमिन को आजाद करा देना, ये अल्लाह की तरफ से ही अदा करना पड़ेगा। इसमें भी फिर मुख्तलिफ शक्लें हैं, तफसील से आई है, लेकिन इसमें आखिरी बात आई है वह मैं यक्तुल मोमिनन मुतअम्मिदन। इस आयत को आप सुने और पढ़ें और फिर सोचें कि किस कदर कत्ल हमारे यहां हो रहे हैं माशरे में, मुसलमान मुसलमानों को कत्ल कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह की निगाह में किसी मुसलमान का मुसलमान को कत्ल कर देना उसकी हैसियत क्या है। वह मैं यक्तुल मोमिनन मुतअम्मिदन, जो कोई कत्ल करे किसी मोमिन को जानबूझकर इरादे के साथ, फजज़ाहू जहन्नम खालिदन फीहा, तो उसका बदला जहन्नम है जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेगा। ये खासतौर पर वो मकामात में नोट करा रहा हूं कि खुलूद फिन्नार अगरचे कुफार के लिए है, लेकिन यहां पर इस किस्म के जराइम पर खुलूद फिन्नार जहन्नम में हमेशा हमेशा रहने की जो है वह अल्लाह ताला की तरफ से धमकी आई है। वह ग़ज़ब अल्लाहु अलैहि व लानहू, और अल्लाह ताला का गजब होगा उस पर, अल्लाह ताला की लानत होगी। वह आद्दा लहू अज़ाबन अज़ीमा, और अल्लाह ताला ने उसके लिए बहुत बड़ा अजाब तैयार किया हुआ है। इसके बाद फिर पलट कर, अगरचे वो किताल फी सबीलिल्लाह का मजमून तो पहले आ चुका है,
لیکن یہ جیسا کہ آیا تھا ہر دل مومنین اہل ایمان کی تشویق اور ترغیب اور پرسویشن کا جو بھی انداز ہے نبی آپ اختیار کر سکتے ہو کہ وہ اللہ کی راہ میں جنگ کے لیے نکلے وہ اختیار کیجئے، تاہم آپ پر ذمہ داری آپ ہی کی ہے. اس زمن میں یہ آیتیں آئی ہیں، لا یستوی القاعدون من المومنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، برابر نہیں ہے اہل ایمان میں سے وہ لوگ جو بیٹھ رہتے ہیں یعنی وہ جنگ کے لیے نہیں نکلتے، غیر اولی الضرر ہے حالانکہ انہیں کوئی تکلیف نہیں ہے، کوئی عذر نہیں ہے، کوئی شخص بیمار ہے، کسی کو کوئی اور عذر لائے تو بات اور ہے، لیکن یہ کہ صحت مند ہے، چاق و چوبند ہے، پھر بھی نہیں جا رہا، تو اب اس کا درجہ کم ہو جائے گا. ول وہ دوسرے وہ لوگ ہیں، والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، اور دوسرے وہ لوگ کہ جو جہاد کرتے ہیں، قتال کے لیے نکلتے ہیں اللہ کی راہ میں اپنی جانوں اور مالوں سمیت. فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ، اللہ تعالیٰ نے ان مجاہدین کا ایک بہت اونچا درجہ معین کر دیا ہے ان کے مقابلے میں کہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو اللہ کی راہ میں جنگ کے لیے نہیں نکل رہے ہیں. وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، ویسے اللہ کا وعدہ سب کے ساتھ اچھا ہے. یہ اصل میں وہ وقت ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ ابھی نفیر عام نہیں ہے، ابھی پرسویشن کا معاملہ ہے، لیکن حضور کی حیات طیبہ کے آخری دور میں آ کر نفیر عام بھی ہو گئی تھی غزوہ تبوک کے موقع پر کہ ہر مسلمان کو نکلنا ہے، الا یہ کہ وہ رخصت لے، آ کے اپنا عذر بتائے، کیا مجبوری ہے یہ بتا کر جو ہے رخصت لے لے. تو اس ورنہ جو لوگ نہیں گئے تھے، جب حضور واپس تشریف لائے ہیں تبوک سے، تو آپ نے ایک ایک کو بلا کر ایکسپلینیشن کال کی ہے، بعضوں کو سزا بھی دی ہے. فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ، وکل وعد اللہ الحسنی، وفضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرا عظیما، اور اللہ تعالیٰ نے بہت تفضیل اور بہت فوقیت دی ہے مجاہدین کو، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر عظیم ملنے والا ہے اس کے اعتبار سے قاعدین بیٹھ رہنے والوں کے مقابلے میں. درجات منہ ومغفرت ورحمہ، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے درجات ہوگے اور مغفرت ہوگی اور رحمت ہوگی. اب ہجرت کا مضمون پھر آ رہا ہے، جو لوگ ہجرت جنہوں نے نہیں کی مدعی ہے ایمان کے، فرمایا ان الذین توفاہم الملائکہ تو ظالمی انفسہم، وہ لوگ کہ جن کو فرشتے آ کر ان کی جانیں قبض کرتے ہیں جب موت آتی ہے، اس حال میں کہ وہ اپنے اوپر ظلم کر رہے تھے، یعنی انہوں نے اللہ کے رسول کے حکم کے بموجب اور اللہ کے حکم کے بموجب ہجرت نہیں کی، تو گویا کہ اپنی جانوں پر ظلم کر رہے تھے. قالوا فیما کنتم، فرشتے اس وقت جان قبض کرنے سے پہلے کہیں گے یہ آپ کس حال میں تھے، دعویٰ کر رہے تھے ایمان کا اور حال ہے کہ آپ کفر کے ماحول میں دار الکفر کے اندر مقیم ہیں، ہجرت کا حکم ہے، ہجرت فرض ہے اور ہجرت نہیں کر رہے. قالوا كنا مستضعفين في الارض، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو زمین میں دبا لیے گئے تھے، کمزور تھے، ہماری اندر سکت نہیں تھی. قالوا الم تكن ارض الله واسعه، تو فرشتے کہیں گے کہ کیا اللہ کی زمین کشادہ نہیں تھی، فتهاجروا فيها، کہ تم اس میں ہجرت کرتے. فاولئك مآواهم جهنم، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، وساط مصیرہ، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے جانے کی لوٹنے کی. الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان، ہاں وہ کہ جو ضعیف ہوں، بوڑھے ہوں، مردوں میں سے، عورتوں میں سے اور بچے، لا یستطیعون حیلۃ، نہ تو ان کے پاس کوئی تدبیر موجود ہے، کوئی وسائل موجود ہے کہ وہ سفر کر سکے، ہجرت کر سکے. ولا یہتدون سبیلا، نہ انہیں راستہ معلوم ہے، جائیں تو کہاں جائیں، مدینے کے سفر کرنے کے لیے کوئی ٹرین تو چل نہیں رہی تھی، کوئی بس سروس نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، تو ایسے لک و دک جو ہے وہ صحرا کے اندر نکل کھڑے ہو، تو ایسی مجبوری اگر کسی کو تھی تو ان کا معاملہ یہ ہے کہ فاولائک عسى اللہ ان یعفو عنہم، تو یہ لوگ وہ ہے کہ اللہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دے گا. وکان اللہ عفوا غفورا، اور یقینا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معاف فرمانے والا، بخشنے والا ہے. وَمَنْ يُحَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً، اور جو کوئی اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا تو پائے گا کہ اللہ کی زمین میں اس کے لیے بڑی وسعت ہے، اس کے لیے بہت جگہ ہے، کشائش ہے. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا، اور جو شخص اپنے گھر سے نکل کھڑا ہوا، مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کرنے کی نیت سے، ثُمَّ يُدْرِكُ الْمَوْتُ، اور پھر اس کو موت آ لے اس سے پہلے کہ وہ مدینہ منورہ پہنچے، دار الہجرت پہنچے، اگر موت راستے میں آ گئی، فقد وقع اجرہ علی اللہ، تو
تو اس کا اجر اللہ کے ذمے قائم ہو گیا، اس لیے کہ اس نے تو اپنی طرف سے سفر ہجرت کا آغاز کر دیا تھا، وطن کو چھوڑ کر نکل کھڑا ہوا تھا، راستے میں موت آ گئی ہے، تو وہ جو ہجرت کا جو ثواب ہے اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا۔ اس کے بعد ایک تفصیل کے ساتھ نماز خوف کی تلقین کی گئی ہے اگلے رکوع کے اندر، میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا، اس لیے کہ جہاں یہ اندیشہ ہو کہ اگر مسلمان سب کے سب باجماعت کھڑے ہو جائیں نماز پڑھنے کے لیے تو دشمن ایک دم ٹوٹ پڑے، تو اس کی پھر تفصیل بتائی گئی۔ اور چونکہ کوئی شخص بھی یہ پسند نہیں کر سکتا تھا کہ وہ حضور کے ساتھ نماز نہ پڑھے، کون شخص اس کو پسند کرے گا؟ اب اگر فرض کیجیے دو حصوں میں کیا اور ایک کی امامت تو حضور نے کرائی اور دوسرے کی امامت تو کوئی اور کرائے گا، تو اس میں تو کوئی بھی مسلمان جو ہے اس فضیلت کو ترک کرنے کے لیے تیار نہیں۔ لہذا اس کی ایک تفصیلی شکل بتائی گئی ہے کہ حضور جو ہے ان کی امامت کرے، ایک رکعت پڑھنے کے بعد حضور تو بیٹھے رہے، باقی لوگ جو ہے ایک رکعت اور پڑھ کے سلام پھیر کر چلے جائیں، اب جو بقیہ گروپ تھا وہ آ جائے، اور اب وہ حضور جب ایک رکعت اپنی بقایا پڑھ رہے ہیں تو حضور کی امامت میں وہ ایک رکعت پڑھیں گے، حضور ایک رکعت پڑھ کر سلام پھیر دیں گے کہ آپ کی دو رکعتیں ہو گئی، اور اس کے بعد وہ لوگ اپنی رکعت پوری کر لیں گے۔ یہ پوری تفصیل ہے، اس سے ایک تو اندازہ ہوتا ہے کہ نماز کی اہمیت ان حالات میں بھی کہ شدید خطرہ موجود ہو، اس میں بھی یہ کہ نماز کا معاملہ آگے آئے لڑائی میں اگر وقت نماز، جب لڑو ہو کہ زمین بوس ہوئی قوم حجاز، تو یہ اس کی اہمیت ہے اور تفصیل اس کی بتائی گئی ہے۔ اس کے بعد یہ آیہ مبارکہ آ رہی ہے اور یہ اس سے کچھ مشابہ ہے جو سورہ آل عمران میں ہم پڑھ چکے ہیں، وَلَا تَهِنُوا فِي اتِّبَاعِ الْقَوْمِ، اور اے مسلمانوں سستی نہ دکھاؤ اپنے دشمنوں کا تعاقب کرنے میں، سرگرمی سے کام لو، اِن تَكُونُوا تَعْلَمُونَ فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ، اگر تمہیں کوئی رنج پہنچتا ہے، کوئی غضب پہنچتا ہے، کوئی تکلیف پہنچتی ہے، تمہیں بے آرامی سے سابقہ پیش آتا ہے، تو ان کے ساتھ بھی تو یہی معاملہ ہے، وہ بھی انسان ہے۔ یہ جو اپنے معبودان باطل کے لیے سر دھڑکی بازی لگا رہے ہیں، حالانکہ ان کو تو اللہ پر تو اعتماد نہیں ہے، ان کو تو یہ معبود ہے باطل جن کی کوئی حقیقت ہی نہیں، یہ بت ہیں یا دیویاں ہیں جن کی کوئی حقیقت ہی نہیں، وہ اپنے ان تمام جو بھی ان کی آبائی روایات ہیں اور جو ڈھکوسلے چلے آ رہے ہیں ان کے لیے اتنی قربانیاں دے رہے ہیں، تو تمہارا معاملہ تو ان سے بہت زیادہ ہونا چاہیے۔ وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ اِن تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اگر تمہیں علم پہنچتا ہے، تکلیف پہنچتی ہے، فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ، تو انہیں بھی تو تکلیف پہنچتی ہے، وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، جیسے ہم نے وہاں پڑھا تھا، اِن يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ فَقَدْ مَسَّ الْقَوْمَ قَرْحٌ مِثْلُهُ، اگر تمہیں ایک چرکا لگا ہے، زخم لگا ہے، 70 تمہارے جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں، تو یاد کرو کہ ایک سال پہلے ایسا ہی بڑا زخم ان کو بھی تو لگ چکا ہے، 70 ان کے سرکردہ جو تھے، ان کے سردار، وہ میدان بدر کے اندر واصل جہنم ہو چکے ہیں، اس کے بعد انہوں نے تو ہمت نہیں ہاری، وہ ایک سال کے اندر ہی تیاری کر کے 3,000 کا لشکر لے کر آ گئے تم سے لڑنے کے لیے، تو تمہیں تو ان سے کہیں زیادہ بڑھ کر جو ہے وہ اپنی سرگرمی کا اور اپنی ایثار کا اور سرفروشی کا اور جانفشانی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ تو فرمایا وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ اِن تَكُونُوا تَعْلَمُونَ فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، تم تو اللہ سے اس فضل اور ثواب کے امیدوار ہو جس کی انہیں کوئی توقع ہی نہیں۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، یقیناً اللہ تعالی علیم ہے، سب کچھ جاننے والا اور حکیم ہے۔ اس کے بعد وہ آیت میں آپ کو سنا رہا ہوں کہ جو قرآن حکیم میں قانون اسلامی کے جو مصدر گنے گئے ہیں، سورسز، وہ چار ہیں، قرآن نمبر ایک، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نمبر دو، پھر اجماع، وہ چیزیں جن پر کہ مسلمان جمع ہو گئے، امت مسلمہ نے اتفاق کر لیا، اور پھر قیاس اور اجتہاد ہے۔ یہ اجماع جو ہے خاص طور پر دور صحابہ کا اجماع، دور خلافت راشدہ کا اجماع، جبکہ ابھی نہ فرقے تھے نہ کوئی علیحدہ سیاسی نظام تھے، خلافت راشدہ میں ایک حکومت، ایک نظام، ایک خلیفہ، وہی ان کا امام ہے، مذہبی قیادت علیحدہ نہیں ہے، سیاسی قیادت علیحدہ نہیں ہے، وہی مذہبی اعتبار سے بھی قائد ہیں، ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی، اور وہی سیاسی اعتبار سے بھی وہ آپ کے حکمران ہیں۔ جو اس زمانے میں جن چیزوں پر مسلمانوں کا جو ہے کنسنسس ہو گیا، اجماع ہو گیا، تو یہ گویا کہ قرآن اور سنت رسول کے بعد تیسری شے ہے کہ جو لیجسلیشن جو ہوگی کسی بھی اسلامی ریاست میں، اس میں یہ تھرڈ سورس کی حیثیت سے برقرار رہے گی۔
اس پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو، حالانکہ اصول فقہ پر سب سے پہلی کتاب انہوں نے لکھی ہے کتاب العمد، لیکن وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ مجھے ذہن میں اشکال تھا کہ یہ اجماع کے لیے کوئی دلیل قرآن مجید سے دلیل ملنی چاہیے کہ جس شے پر مسلمانوں کا اجماع ہو جائے اس کی بھی کوئی حقیقت ہے، اس کی بھی کوئی حیثیت بن جاتی ہے قانونی اعتبار سے. کہتے ہیں 300 مرتبہ میں نے قرآن شروع سے آخر تک پڑھا صرف اس مسئلے کو ذہن میں رکھ کر کہ قرآن مجید میں کوئی آیت کسی جگہ مجھے اس ضمن میں روشنی مل جائے، اور پھر 301 مرتبہ جو ہے یہ آیت مبارکہ سامنے آئی. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، جو شخص بھی نبی کے ساتھ زندم زندہ کی روش اختیار کرتا ہے اس کے بعد کہ اس کے لیے ہدایت واضح ہو گئی، وَيَتَّبِعُ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور اہل ایمان کے راستے کے سوا کوئی اور راستہ اختیار کرتا ہے. اب یہاں گویا کہ اہل ایمان کا راستہ یہ خود ایک مستند شے ہو گئی. وَيَتَّبِعُ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ، تو ہم اس کو حوالے کرتے ہیں اسی کے جس کا اس نے رخ کیا ہے، یعنی اس کا تعلق پھر ہم سے نہیں رہا. وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ، اور ہم اسے پہنچا کر رہیں گے جہنم میں، وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور یہ بہت ہی بری جگہ ہے لوٹ کر جانے کی. تو یہ جو ہے سبیل المومنین، اہل ایمان نے جو فیصلہ کر لیا، اور خاص طور پر اس وقت جبکہ کوئی فرقہ بندی نہیں تھی، کوئی اختلاف نہیں تھے، کوئی سیاسی دھڑے بندیاں نہیں تھی، امت کی وحدت تھی، تو یہ گویا کہ تھرڈ سورس ہے جو اسلام میں. اب لیجسلیشن اگر اسلامی ریاست اللہ کرے کہ پاکستان میں وہ قانون شریعت کا نفاذ ہو، تو اس میں کیا کتاب و سنت، اور سنت کے ساتھ سنتی و سنت الخلفائے الراشدین المہدیین، تو خلافت راستہ کے دوران کے جو اجماع ہے، جو کنسنسس ہے، وہ بھی در حقیقت ایک مستقل ہمارے لیے سورس کی حیثیت سے رہے گی. اس کے بعد پھر وہی آیت آئی ہے جو اس سے پہلے آ چکی ہے، سورہ نساء میں یہ آیت 2 مرتبہ آئی ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ اسے ہرگز نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، اور ہاں اس سے کم تر جو بھی گناہ ہے ان کو بخش دے گا جس کے لیے چاہے گا. یہ بھی اس کی ڈسکریشن ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ سب کے لیے اوپن لائسنس ہے، لیکن امید پھر بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے. ایک تو یہ کہ بندہ توبہ کر لے، تو توبہ سے تو ظاہر بات ہے شرک سے بھی توبہ کر لے گا تو اللہ تعالیٰ سابقہ جو بھی اس کی کوتاہی ہے اسے درگزر فرمائے گا، لیکن بغیر توبہ کے بھی اللہ تعالیٰ دوسرے گناہوں کی امید دلا رہا ہے کہ ہم جس کے لیے چاہیں گے بخش دیں گے، لیکن شرک نہیں بخشا جائے گا. تو اس اعتبار سے میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا کہ بہت اہمیت ہے اس بات کی کہ ہم سمجھیں شرک کی شکلیں بہت ہیں، صرف یہ بت پرستی ہی شرک نہیں ہے، نفس پرستی بھی شرک ہے. ارائے کا من اتخذ الہہ ہوا ہو، کیا آپ نے دیکھا ہے نبی اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا ہے؟ آپ خواہش نفس کی اطاعت کر رہے ہیں، اللہ کے حکم کو پیچھے ڈال رہے ہیں، نفس کی خواہش کو پوری کر رہے ہیں، تو آپ کا خدا تو نفس ہوا. اسی طریقے سے تیس عبد الدینار و عبد الدرہم، حضور فرماتے ہیں ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ، کیا معنی درہم و دینار؟ آپ حلال ذریعے سے کمائیں، حلال جگہ خرچ کریں، کوئی حرج نہیں، حرام ذریعے سے کما رہے تو دینار آپ کا معبود ہے پھر، اس لیے کہ آپ نے اللہ کے حکم کو اس دینار کی محبت کی وجہ سے توڑ ڈالا، اللہ کے حکم سے سرتابی کیے، تو یہ معبود ہے آپ کا. چاہے آپ لکشمی دیوی کی پوجا نہیں کرتے، آپ دولت کی تو پوجا کر رہے ہیں. تیسے عبد الدینار و عبد الدرہم، ہلاک اور برباد ہو جائے درہم و دینار کا بندہ. تو یہ پورا تصور جو ہے سامنے ہونا چاہیے، اور آج کے دور میں جو کچھ کانسیپٹس ہیں، وطن بہت بڑا معبود بن گیا ہے. یہ کھڑے ہو کر ترانہ جو آپ کرتے ہیں، یہ وطن کی نماز ہے جو آپ ادا کر رہے ہیں. یہ قنوت جو ہے اللہ کے سوا کسی اور کے لیے قنوت نہیں ہے، جھنڈے کے لیے سلامی دی جا رہی ہے، ترانہ پڑھا جا رہا ہے، یہ نماز ہے وطن کی. اور اس کو کہا علامہ اقبال نے، اس دور میں ان چیزوں کی پہچان اللہ نے جتنی ان کو دی تھی، وہ عام علماء کو وہ پہچان نہیں دی تھی. علماء جو بھی پچھلے علماء لکھ چکے ہیں اپنے اپنے دور میں شرک نے جو شکلیں اختیار کی تھی، وہ تو انہیں خوب معلوم ہے، اس کو وہ بیان بھی کرتے ہیں، اس کی مذمت بھی کرتے ہیں، اس کے خلاف دعوت و تبلیغ اور جد و جہد بھی ہے. اس دور میں جو نئے جو ہیں، اس دور میں میں اور ہے، جام اور ہے، جم اور، ساقی نے بدا کی روش لطف و ستم اور تہذیب کے آزر میں ترشوائے سنم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. یہ تو وطنیت جو ہے، وطن آئیڈیل بن گیا ہے. اور اس حوالے سے جو ہے شرک کی تمام قسموں کو سمجھنا بہت ضروری ہے. 19ویں رکوع میں سورہ مبارکہ کے خواتین کے ضمن میں جو پہلے کچھ احکام آئے تھے، ان کی کچھ مزید وضاحتیں آئی ہیں. کچھ سوالات کیے گئے، بھائی استفتونک فی النساء،
اے نبی، یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں عورتوں کے بارے میں، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ سب سے اہم مسئلہ ہے تمدن انسانی کا، مرد اور عورت کے درمیان رشتہ، اور اس میں عدل توازن کس طرح ہو. تین چیزیں ہیں کہ جو انسانی تمدن کے تقریباً لا ینحل مسائل ہیں، ان کو سوائے اللہ کے کوئی حل نہیں کر سکتا، انسانی عقل اس سے عاجز ہے. ایک یہی ہے کہ مرد اور عورت کے درمیان حقوق اور فرائض کا توازن کیا ہو. مرد سوچے گا تو اپنی مصلحت کو دیکھے گا، عورت کی مصلحت کو نہیں دیکھ سکتا. وہ عورت کی نفسیات ہی کا اسے اندازہ نہیں ہے، اس کے احساسات کیا ہیں اسے کیا معلوم. عورت سوچے گی وہ اپنے اعتبار سے سوچے گی، اسے مرد کے اعتبار سے سوچنا ممکن نہیں ہے. ہاں، جو دونوں کا خالق ہے وہ دونوں کو جانتا ہے کہ میں نے اس میں کیا رکھا ہے، اس میں کیا رکھا ہے، اس کے حوالے سے وہ اس کا وہ جو نظام دیا ہے اس نے تو وہ. اور یہ ہے سب سے بنیادی مسئلہ، جب سے انسان ہے تب سے یہ عورت مرد کا مسئلہ تو چلا آ رہا. دوسرا مسئلہ یہ ہے، جب ایک ریاست بن گئی، نظام بن گیا، تو یہ جو نظام ہے اور جو افراد ہیں ان کے درمیان کیا توازن ہے، اجتماعیت کو کتنا اختیار حاصل ہے، افراد کو کتنی آزادی حاصل ہے. اب یہ چیز ایک مسئلہ بھی ہے، بڑا مسئلہ ہے، پولیٹیکل سائنس کا مسئلہ ہے. افراد مادر پدر آزاد ہو جائیں تو نظام درہم برہم ہوتا ہے، اور اگر ریاست بہت زیادہ کنٹرول کر لے تو ٹوٹلیٹیرین قسم کی اور مستبد حکومت بن جاتی ہے، دونوں انتہاؤں کی طرح معاملہ جاتا ہے. درمیان میں آزادی بھی ہو اور آزادی کے ساتھ صحیح صحیح جو بھی قیود ضروری ہیں وہ بھی عائد کی جائیں. اسی طریقے سے سرمایہ اور محنت کے درمیان کیا توازن ہو. سرمایہ دار تو اپنی مصلحت کو دیکھے گا اور مزدور جو ہے وہ اپنی مصلحت کو دیکھے گا. لیبر اور کیپیٹل میں کیا توازن ہو، آسان کام نہیں ہے. تو ان میں سب سے بنیادی وہ ہے جو عورت کا مسئلہ ہے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا، اس پر گفتگو پہلے ہو چکی ہے لیکن کچھ سوالات کیے گئے. یستفتونک فی النساء قل اللہ یفتیکم فیہن، تو اب کہہ دیجئے نبی کہ اللہ تعالیٰ فتویٰ دے رہا ہے، وضاحت کر رہا ہے ان کے بارے میں. ما یتلا علیکم فی الکتاب فی یتام النساء اللاتی لا تؤتونہن ما کتب لہن وترغبون ان تنکحوہن، یہ جو تم یتیم بچیوں سے شادیاں کر لیتے ہو اور پھر ان کو ان کے حقوق ادا نہیں کرتے، تو ایک تو ہم نے اس کو روک دیا ہے کہ اس سے شادی نہ کرو، اور تمہیں اگر ضرورت ہے شادی کرنے کی تو جو بھی جائز جو ہے تمہارے لیے کھلا ہوا ہے، دو دو تین تین چار چار شادیاں کر سکتے ہو، لیکن یہ کہ اس معاملے کے اندر احتیاط ہے. اسی طریقے سے ان تقوموا للیتامى بالقسط، یتیموں کے نظام کو بڑی درستی کے ساتھ، عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ برپا کرو. تیسرے یہ کہ اگر کسی عورت کو اندیشہ ہے، وَإِنْ اِمْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا، اپنے شوہر کی طرف سے اسے اب یہ کیفیت ہے، شکایت ہے کہ شوہر کی کوئی توجہ اس کی طرف نہیں ہے، وہ اس کے ضرورتیں پوری نہیں کر رہا ہے، اعراض کیے ہوئے ہیں، لیکن ہے اس کے قید نکاح میں، بدھی ہوئی تو ہے لیکن وہ جو ہے اپنے فرائض ادا نہیں کر رہا ہے، اپنی ذمہ داری ادا نہیں کر رہا ہے. فلا جناح علیہما یصلحا بینہما صلحا وصلح خیر واحضرت الالفظ الشہ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. تو پھر یہ کہ اگر کوئی صلح کر لے، یا مراد خلع، عورت جو ہے وہ اپنے مہر کا کچھ حصہ واپس کر کے، یا مہر اگر ابھی نہیں لیا تھا دینا تھا تو اس میں سے کچھ حصہ معاف کر کے وہ شوہر سے علیحدگی اختیار کر سکتی ہے، تاکہ اس کی یہ جو گو بگو کی کیفیت ہے وہ ختم ہو جائے. اس کے بعد فرمایا وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ، پہلے فرمایا تھا کہ اگر تم انصاف نہیں کر سکتے تو پھر ایک نکاح، فواحدہ، پھر ایک سے زائد نکاح کی اجازت نہیں ہے. اب یہاں فرمایا کہ تمہارے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ عدل کر سکو اپنی بیویوں کے مابین، چاہے تم کتنا ہی چاہو. اور اس میں مراد کیا ہے، یہ جو دلی میلان ہے، ظاہر بات ہے اس پر انسان کا اختیار نہیں ہوتا. تو حضور نے خود کہہ دیا کہ اللہ اس پر میرا اختیار نہیں ہے، تو اس پر میرا مواخذہ نہ کیجو. البتہ جو چیزیں بھی حساب کتاب کی وہ میں نے پوری پوری جو ہے حضور نے وقت باریاں مقرر کی ہوئی تھی شب باشی کی بھی، اسی طریقے سے شام کو عصر سے مغرب کے درمیان آپ ایک راؤنڈ لیتے تھے تمام ازواج مطہرات کے ہاں، چند منٹ کے لیے، پانچ دس منٹ، پانچ دس منٹ ہر ایک کے ہاں، ہر شے میں برابری کی. اسی طرح نفقات جو ہے، خرچہ وغیرہ جو ہے، اس میں بھی بالکل برابری، ٹائم اپنا پورا برابر، خرچہ یہ سارا پورا برابر، جو چیز ناپ تول میں آ سکتی ہے وہ برابر، حجرے ہیں تو برابر ہیں، برابر سائز کے ہیں. لیکن یہ کہ اللہ، اب یہ جو میرے دل کا رجحان ہے، ظاہر بات ہے اس پر مجھے اختیار نہیں. اسی کو یہاں کہا گیا کہ اس طرزے پہ تم نہیں کر سکتے. فلا تمیلوا کل المیل، تو ایسا نہ ہو جائے کہ تمہارا سارا رجحان کسی ایک ہی کی طرف ہو جائے. فتذروها كالمعلقه، اور پھر تم دوسری بیوی کو ایسے کر دو کہ معلق ہو کر رہ جائے. یہ معلقہ کا لفظ جو ہے یہ بہت موضوع ہے، وہ لٹکی ہوئی ہے غریب،
کہ نہ تو وہ شوہر والی ہے، شوہر کی کوئی توجہ ہی نہیں اس کی طرف، کوئی نہ شوہر اس کی کوئی ضرورتیں پوری کر رہا ہے، نہ اس کے اخراجات پورے کر رہا ہے، نہ اس کے پاس آتا ہے، اور دوسری طرف یہ کہ ہے بھی نکاح میں، لہٰذا وہ کوئی اور نکاح بھی نہیں کر سکتی۔ تو اس شے کو بہت بڑا گناہ قرار دیا گیا، کسی بیوی کو اس طور سے معلقہ بنا دینا کہ نہ وہ شوہر والی رہے اور نہ وہ آزاد ہو کے کہیں اور شوہر کر سکے، کسی اور گھر میں آباد ہو سکے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے۔ ایک اور بات یہ فرمائی، وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا، اگر تم اس معاملے کے اندر اصلاح کرو اور تقویٰ کی روش اختیار کرو تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحیم ہے۔ اگلی بات یہ ہے، وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ، یہ مقام اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ ہمارے ہاں یہ تصور قائم ہو گیا کہ طلاق تو کسی صورت دینی ہی نہیں، چاہے چخ چخ ہو رہی ہے، ساری عمر گزر گئی لڑتے جھگڑتے، آپس میں مزاجی موافقت نہیں ہوئی ہے، وہ سب کچھ ہے، وہ ساری شکایتیں بھی ہیں، لیکن یہ کہ طلاق نہیں دینی۔ اسی طرح چونکہ ہمارا ہندوانہ پس منظر ہے معاشرے کا، عورت طلاق لینے کے لیے آمادہ نہیں ہوتی، وہ خود یہ کہہ دیتی ہے کہ بھائی تمہارا اگر میری طرف میلان نہیں ہے ٹھیک ہے، تم شادی اور کر لو، اور مجھے یہ کہ طلاق مت دو، میں طلاق میں بیٹھی رہوں گی، ساری عمر گزار دیتی ہیں خواتین، اس لیے کہ متعلقہ تو بہت بڑی ایک سمجھی جاتی ہے کہ بہت اہم لگ گیا، کسی کو طلاق ہو گئی تو اس کا تو گویا کہ سٹیٹس ہی جو معاشرے کے اندر کچھ نہیں رہا۔ نکاح ثانی بھی جس طریقے سے ہندو اثرات کے تحت ہمارے ہاں جو ہے وہ بالکل خارج از بحث ہو جاتی ہے، متعلقہ ہو بیوہ ہو اس کا نکاح دوبارہ ہونا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی کرتی بھی ہے تو خود جو ہے اس کے اوپر انگلیاں اٹھتی ہیں کہ اس سے رہا نہیں گیا، بیٹھا نہیں گیا۔ یہ ساری چیزیں جو ہمارے معاشرے میں ہیں، یہ ہمارا ہندو تہذیب کا پس منظر چلا آ رہا ہے۔ یہ مقام وہ ہے کہ جس میں پرسویشن ہے کہ اگر مزاج میں موافقت نہیں ہے، موافقت ہونی چاہیے گھر کے اندر، تو جب تک کہ یہ موافقت نہ ہو اس وقت ظاہر بات ہے کہ گھر جو ہے وہ میدان جنگ بنا رہے، تو اس سے تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اولاد جو پروان چڑھے گی اس ماحول میں، وہ منفی نفسیات لے کر پروان چڑھے گی، ان کے اندر جو ہے پازیٹیو سائیکالوجی نہیں ابھرے گی بلکہ نیگیٹو ابھرے گی۔ اس کے لیے بہتر ہے اِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ، اور اگر وہ علیحدہ ہو جائیں، سیپریٹ ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ اپنی وسعت سے دونوں کے لیے کوئی بہتر بندوبست کر دے گا، غنی کر دے گا۔ ہو سکتا ہے اس عورت کو بھی کوئی ایسا شوہر اللہ تعالیٰ عطا فرما دے کہ جس کے ساتھ اس کے مزاج کی ہم آہنگی ہو جائے، وہ وہاں پر اپنی بقیہ زندگی جو ہے اطمینان کے ساتھ بسر کر سکے، اور اس مرد کو بھی اللہ تعالیٰ کوئی ایسی بیوی عطا کر دے کہ جس کے ساتھ اس کے مزاج کی ہم آہنگی ہو۔ تو گویا کہ یہاں ایک طرح کی پرسویشن ہے کہ بجائے اس کے کہ وہ کھٹ پٹ ہی چل رہی ہے ساری عمر، اس میں بہتر یہ ہے کہ اس میں علیحدگی اختیار کر لی جائے۔ وَقَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بڑی وسعت رکھنے والا ہے اور بڑا حکیم ہے، حکمت والا ہے۔ اب جو آیت آ رہی ہے اس سورہ مبارکہ کی، وہ اہم ترین آیات میں سے قرآن مجید کے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم وبالوالدین والاقربین، اہل ایمان کھڑے ہو جاؤ۔ اب یہاں قوام کا لفظ دوبارہ آ گیا ہے، اسی صورت میں پہلے بھی آ چکا ہے، الرجال قوامون علی النساء، لیکن وہاں قوامون کے بعد علی تھا، کسی کے اوپر، قوام پوری طریقے سے کھڑے ہو پورے کسی کے اوپر، اس لیے میں نے ترجمہ کیا تھا حاکم، مرد عورتوں پر حاکم، یہاں ہے قوامین بالقسط، عدل کو قائم کرنے کے لیے کھڑے ہو جاؤ پوری قوت کے ساتھ۔ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اللہ کے حق میں گواہی دینے کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے سورہ آل عمران میں ہم پڑھ چکے ہیں، قائما بالقسط، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکۃ واولو العلم، قائما بالقسط، اللہ تعالیٰ عدل اور انصاف کا قائم کرنے والا ہے۔ تو جو بھی اللہ پر ایمان رکھنے والے ہیں، انہیں اپنا فرض سمجھنا چاہیے دنیا میں ظلم کا خاتمہ، ایکسپلائٹیشن کا خاتمہ، ریپریشن اور آپریشن کا خاتمہ، ڈسکریمنیشن کا خاتمہ، اونچ نیچ کا خاتمہ، یہ کہ ایک طرف دولت کے انبار ہے اور دوسری طرف بھوک ہے، احتیاج ہے، ایک کے بچے کے لیے جو ہے وہ کھانے کے لیے نہیں ہے، دوسرے کے کتے کے لیے نہ معلوم کیا کچھ ہے، یہ چیز جو ہے کسی معاشرے کے اندر عدل اور انصاف اور قسط کے خلاف، اس کے خلاف طاقت کے ساتھ کھڑے ہو جانا فرض ہے اس شخص کا جو اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتا ہے، اس لیے کہ اللہ قائم بالقسط ہے۔ اور آگے چل کر ہم پڑھیں گے، سورہ حدید میں آیا ہے کہ ہم نے رسول بھیجے اس لیے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط، ہم نے رسول بھیجے، معجزے دیے، کتابیں نازل کی، شریعتیں اتاری، کس لیے؟ از اٹ ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی؟
बेकार की कोई बात थी ये? इसलिए थी कि लोग अदल पर कायम हो। हमने आदिलाना निजाम दे दिया है, हमारा दीन दीन हक जो है ये आदिलाना निजाम है। औरत को उसके हुकूक देता है, मर्द को उसके हुकूक देता है, हर तरह के हुकूक का और फराइज का तवाजुन उसमें कायम कर दिया गया है। ये दीन कायम हो ताकि लोग अदल व इंसाफ के पाबंद हो जाए। सूरह शूरा में आया हुजूर से खिताब करके हुजूर फरमाते हैं कि मुझे यह हुक्म दिया गया, उमिर तो आदिला बैनकुम, मुझे हुक्म हुआ कि अदल कायम करूं। तो अब जाहिर बात है कि हुजूर अदल कायम करेंगे तो कैसे करेंगे? वो तो इसी तरह होगा कि आप पर ईमान लाने वाले अपना तन मन धन लगाने के लिए तैयार हो जाएं कि वो निजाम अदल व किस्त कायम करें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाह। और ये नोट कर लीजिए, अगली सूरत में ये आयत फिर आएगी, थोड़ी सी उसके अंदर जो है वो तरतीब का फर्क है। वहां आएगा या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीन लिल्लाह शुहदा बिलक़िस्त, खड़े हो जाओ पूरी ताकत के लिए, पूरी ताकत के साथ अल्लाह के लिए, और इंसाफ की गवाही देने वाले बनकर। यहां है कूनू कव्वामीन बिलक़िस्त, तुम खड़े हो जाओ पूरी कुव्वत के साथ अदल को कायम करने के लिए, शुहदा लिल्लाह अल्लाह के हक में गवाही देने के लिए, यानी अल्लाह ने जो दीन दिया है उसको कायम और नाफिज करने के लिए। वला वला अनफुसिकुम अबिल वालिदैन वल अक्रबीन, खा ये जो अदल का मामला है वो तुम्हारे अपने खिलाफ जा रहा हो या तुम्हारे वालिदैन के खिलाफ जा रहा हो या रिश्तेदारों के खिलाफ जा रहा हो। कोई मामला है, आप सोचते हैं किसी ने आपके सामने रखा है और आप समझते हैं कि ये बात अगर मैं कहता हूं बात तो हक ये है, लेकिन इससे तो मेरे वालिदैन को नुकसान हो जाएगा या इससे मुझे नुकसान पहुंच जाएगा या इससे मेरे किसी रिश्तेदार को नुकसान पहुंच जाएगा, अगर इसकी वजह से आपने अदल का दामन छोड़ दिया तो गोया कि अल्लाह के साथ आपका फिर कोई रिश्ता नहीं, कोई ताल्लुक नहीं। अदल का दामन कुलू कव्वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाह वला वला अनफुसिकुम, अला का लफ्ज आया, ये अला खिलाफ के लिए होता है, चाहे वो खिलाफ हो तुम्हारे अपने अबिल वालिदैन या तुम्हारे वालिदैन के, वल अक्रबीन या रिश्तेदारों के। इन यकुन गनीयन व फकीरन फल्लाह औला बेहबा, ये ख्याल हो सकता है मेरा ये रिश्तेदार है ये गरीब है तो मैं इसकी इसके हक में फैसला दे दूं, ये गरीब है तो ये नहीं है, कोई गरीब है या कोई अमीर है, अल्लाह उन दोनों का मौला है, तुम नहीं हो। तुम्हें तो हक की बात करनी है, अदल की बात करनी है, इंसाफ की बात करनी है, जो हक है सही बात है वो फैसला दो। इसमें यह कि किसी के गनी और किसी के फकीर होने से तुम्हारा फैसला जो है वो असर मुतासिर ना हो जाए। फला ततबेउल हवा, तो देखो ख्वाहिशात की पैरवी मत करो, अंतादिलू, ख्वाहिशात की पैरवी करते हुए अदल से इनहराफ ना करो। वह इन तलवू और तोड़े जू, फिर अगर तुम अपनी जबानों को मोड़ोगे और मोड़ के बात करोगे, जिसे आप कहते हैं कि वो आप अपने जो अल्फाज हैं आप उनको पूरी तरीके से सही सही अदा नहीं करना चाहते, तो इस तरह नहीं है बल्कि बात साफ और सीधी, कूलू कौलन सदीदा, बात सीधी करो, साफ करो, वाज़ह करो। और तोरे जो अगर कोई जरा कन्नी कतरा जाओगे, फ़इन्ना अल्लाह काना बिमा तअमलूना खबीरा, तो जाहिर बात है कि जो भी कुछ तुम कर रहे हो अगर अदल से किस से तुमने इनहराफ किया है, अगर सही फैसले के बजाय गलत फैसला दिया है, तो अल्लाह ताला बाखबर है तुम्हारे अमल से भी तुम्हारी नीयत से भी। अब बड़ी अहम आयत आ रही है, जाहिर बात है कि ये निजाम है अदल व किस्त के क्याम के लिए इंसानों को जो मेहनत मुशक्कत जिद्दोजहद ईसार कुर्बानी देनी पड़ेगी उसके लिए यकीन वाला ईमान लाजिम है इंसान के अंदर। कुर्बानी आदमी देता है किसी यकीन की बुनियाद पर। लिहाजा इस आयत में, अगली आयत में अब ईमान के दो हिस्से किए जा रहे हैं। एक ईमान है जबानी कलामी इकरारो बिल लिसान, ये लीगल ईमान का तकाजा तो पूरा हो गया, जिसने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह मुसलमान हो गया, चाहे वो हिंदू था सिख था पारसी था ईसाई था कसे भाषण। तो लीगल तकाजा तो सिर्फ शहादत अलंदाज शहादत है, शहादत कलमा शहादत जिसे हम कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह हो गया, लेकिन असल ईमान वो है जो यकीन बनकर दिल की गहराइयों में जागुजी हो जाए। चुनाचे अब कहा जा रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, बज़ाहिर तो बड़ा अजीब सा ए ईमान वालों ईमान लाओ अल्लाह पर, तो जिसके पास पहले से ईमान है उससे यह बात कहना बज़ाहिर मोबल मालूम होती है, बात बेमानी है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ए ईमान वालों ईमान लाओ, मुराद क्या है? ईमान के दो मरहलों को अच्छी तरह आइडेंटिफाई कर लो। ज़बान का उससे इकरार करके तुम एक मरहले पर तो आ गए, तुमने लीगल उसका तकाजा पूरा कर दिया, तुम्हें मुसलमान शुमार किया जाएगा,
لیکن یہ حقیقی ایمان نہیں ہے. حقیقی ایمان ہے جبکہ یہ دلوں کی گہرائیوں کے اندر جا کر یقین کی شکل اختیار کر کے جاگزی ہو جائے. چنانچہ یہی بات آگے چل کر ہم پڑھیں گے سورہ حجرات میں کہ کچھ لوگوں کے بارے میں کہا گیا قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. یہ بدو کہہ رہے ہیں ہم ایمان لے آئے, اے نبی ان سے کہہ دیجئے تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو بلکہ یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے. ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے. تو جب تک دل میں ایمان داخل نہیں ہوا اس وقت تک تم مومن نہیں ہو. مسلم ضرور ہو گئے اس لیے کہ بولے الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے, شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صوم رمضان و حج البیت. متفق علیہ روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے. یہاں شہادت جو ہے زبانی وربل اٹیسٹیشن جو ہے آپ کو مسلمان بنا دیتی ہے. تو لیگل ایمان تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو حاصل ہو گیا, لیکن حقیقی ایمان تک رسائی حاصل کرنا اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ, اے ایمان کے دعوے داروں, اے وہ لوگوں کے جو ایمان کا قانونی تقاضا پورا کر چکے دائرہ اسلام میں داخل ہو چکے ہو, آمنوا باللہ ورسولہ, ایمان لاؤ حقیقی معنی میں اللہ پر اور اس کے رسول پر, والکتاب الذی نزل علی رسولہ, اور اس کتاب پر بھی کہ جو اللہ نے اپنے بندے پر نازل فرمائی محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے رسول پر, والکتاب الذی انزل من قبل, اور اس کتاب پر بھی جو اس نے پہلے نازل کی تھی تورات انجیل. ومن یکفر باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر فقد ضل ضلالا بعیدا, اور جو کوئی کفر کرتا ہے اللہ کا یا اس کے فرشتوں کا یا اس کی کتابوں کا یا اس کے رسولوں کا یا یوم آخر کا, فقد ضل ضلالا بعیدا, تو وہ تو گمراہ ہو گیا ہے اور گمراہی کی بھی بہت دور کی حد کو نکل گیا ہے. اب اس کے بعد ایک نقشہ کھینچا جا رہا ہے نیکسٹ آیت میں. ایک شخص ہے کہ جو ڈبکیاں کھا رہا ہے ایمان اور کفر کے مابین. یہ کچھ لوگ ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے خدا پنج گوش یکساں نہ کرد, نہ ہر زن زنست و نہ ہر مرد مرد, کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی قوت ارادی مضبوط ہوتی ہے, ہر چہ باد آباد جو چیز اختیار کر لی ہے اب کر لی ہے, ہر چہ باد آباد اب جو بھی ہو سو ہو. ماں کشتی درا بنداختے, ہم نے تو اپنی کشتی ڈال دی ہے سمندر میں, اب یہ کشتی تیرے گی تو ہم تیریں گے, یہ ڈوبتی ہے تو ہم ڈوبیں گے, اس کشتی کو چھوڑنے والے ہم نہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو خیر کی طرف چلنا بھی چاہتے ہیں, کوئی تکلیف آتی ہے, مصیبت آتی ہے, آزمائش آتی ہے, تو پھر پیچھے قدم ہٹتا ہے, پھر کوئی حالات ذرا اچھے نظر آئے کچھ, یا کچھ تھوڑی سی کسی وقت کسی کی نصیحت سے کسی کی تذکیر سے اس وقت کچھ جذبات ایمانی دوبارہ پیدا ہوئے, پھر کچھ آگے بڑھے, پھر وہ حالات کو دیکھا پھر چھٹک گئے. یہ ہے ایمان اور کفر کے درمیان جو ہے وہ ڈبکیاں لگانا, جیسے کہ ایک شخص ڈوب رہا ہوتا ہے پانی میں تو وہ ڈبکیاں کھاتا ہے دو تین اور پھر وہ ڈوبتا ہے. تو یہ نقشہ کھینچا گیا ہے, یہ کیفیت ہے نفاق کی. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا لم یکن اللہ لیغفر لہم ولا لیہدیہم سبیلا بشر المنافقین بان لہم عذابا الیما. یہ کیفیت ہے نفاق کی. نفاق کی اصل حقیقت یہ ہے کہ انہیں ایمان اچھا لگتا ہے, اللہ اچھا لگتا ہے, رسول بھی اچھے لگتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن قربانی دینا, مال خرچ کرنا, جان دینے کے لیے تیار رہنا, یہ بھاری کام ہے. اس کے درمیان جو ڈبکیاں کھاتے ہیں, اس کے درمیان جو ادھر سے ادھر جو ہے آسیلیٹ کرتے ہیں, کبھی کچھ ایمان کی طرف آ گئے پھر کفر کی طرف آ گئے, کفر بھی قانونی کفر نہیں ہے, یہ اندر ہی اندر کفر ہے. اوپر تو ان کا جو بھی ہے وہ ایمان اسلام, وہ لیگل ایمان تو قائم ہے, لیگل ایمان انٹیکٹ رہتا ہے. یہ وہ مرتد نہیں ہے کہ جس نے کفر کیا تو مرتد ہو گیا, واجب القتل ہو گیا, چھٹی ہوئی, نہیں, یہ تو اندر ہی اندر ہو رہا ہے. جیسے شہتیر ہوتے, ان شہتیروں کو دیمک نے کھا لیا ہے, اوپر سے ایک پٹی چھوڑی ہوئی ہے کہ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا, وہ تو ایک دم جب گرے گا تو پتا چلے گا کہ یہ تو بالکل کھوکھلا ہو چکا تھا, لیکن یہ کہ وہ نظر نہیں آتا, اندر ہی اندر دیمک کھا رہی ہوتی ہے. اسی طرح اندر ہی اندر ایمان ختم ہوتا چلا جاتا ہے. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا. اور اس میں خوبصورت نقشہ وہی ہے, ڈوبنے والا کوئی ڈبکیا کھاتا ہے, اوپر آیا پھر نیچے آیا پھر اوپر گیا پھر نیچے گیا سو گیا, وہ ڈوب گیا, وہ جا کے پھر تہ میں بیٹھ گیا. تو ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا لم یکن اللہ لیغفر لہم, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت نہیں فرمائے گا.
وَلَا لَيَهْدِيَهُمْ سَبِيلًا، نہ ان کو کوئی راستہ دکھائے گا. بَشِّرِ الْمُنَافِقِينَ بِأَنَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اے منافقین کو تو بشارت دے دیجئے. یہ بڑا طنزیہ انداز ہے قرآن کا، بشارت دے دیجئے. بشارت اچھی بات کی دی جاتی ہے، لیکن ان کے لیے بشارت ہی یہ ہے، اب اور کسی شے کے یہ حقدار رہے ہی نہیں. یہ کم ہمت لوگ کہ جو یکسو نہیں ہے اللہ کے راستے میں، اللہ پر ایمان میں، یہ اس کے کسی اور بشارت کے مستحق نہیں سوائے اس جہنم کی بشارت کے. بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما، بشارت دے دیجئے ان منافقین کو کہ ان کے لیے تو دردناک عذاب ہے. آگے چل کر ان کا ایک نقشہ کھینچا گیا ہے کہ اب یہ منافقین جو مدینے میں تھے وہ مذبذبین بین ذالک، یہ الفاظ بھی غالباً آگے آ جائیں گے، وہ اس امید میں تھے، اس انتظار میں تھے کہ دیکھیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، فائنل وکٹری کس کی ہوتی ہے. ابھی تو چل رہا ہے معاملہ، سی سو ہے، بدر میں فتح ہو گئی مسلمانوں کی، احد میں کچھ تھوڑی سی شکست بھی ہو گئی مسلمانوں کو، ابھی چل رہا ہے نا معاملہ، تو دیکھیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. وہ اپنے آپ کو یکسو نہیں کرتے تھے. اگر ٹوٹل آئیڈینٹیفائی کرتے اپنے آپ کو مسلمانوں کے ساتھ تو پھر اگر شکست ہو جاتی تو خوب گویا کہ نقصان ہو گیا، مارے گئے. ٹوٹل آئیڈینٹیفائی کرتے کفار کے ساتھ تو کفار کو شکست ہو گئی تو نقصان ہو گیا. تو وہ چونکہ اپنی منفعت کو رکھتے ہیں پیش نظر، لہذا وہ کس کیفیت میں، اس کو قرآن کہتا ہے تربس، انتظار میں، گو بگو میں، دیکھو تیل، دیکھو تیل کی دھار، دیکھو ذرا دیکھتے رہو کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. الذین یتربصون بکم، یہ وہ لوگ ہیں جو اے مسلمانوں تمہارے بارے میں منتظر ہیں، گو مگو کے اندر مبتلا ہیں، دیکھ رہے ہیں. فَإِن كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِنَ اللَّهِ، تو اگر تمہیں فتح مل جائے اللہ کی طرف سے، قَالُوا أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ، تو یہ بھی حاضر ہو جائیں گے، کیا ہم آپ کے ساتھ نہیں تھے، ہم بھی تو مومن تھے، ہم بھی تو نمازیں ساتھ ہی پڑھتے تھے آپ کے مسجد نبوی میں، محمد رسول اللہ کی امامت میں، ہمیں برابر کے حصے دار ہیں، وہ مال غنیمت ہے تو اس میں سے حصہ ملنا چاہیے، یا اور کوئی برکات ہے فتح کی تو اس میں سے ہمیں حصہ ملنا چاہیے. وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ، اور اگر کافروں کو کوئی حصہ مل گیا، کوئی فتح حاصل ہو گئی یا ان کو کوئی چیز ہاتھ آ گئی، قالوا الم نستحوذ علیکم ونمنعکم من المؤمنین، تو وہ جا کے ان سے کہیں گے دیکھیے کس طریقے سے ہم ڈھال بنے رہے، ہم نے مسلمانوں کو آپ پر حملہ آور نہیں ہونے دیا، ہم روکے رہے ان کو، اور ہم نے جو ہے مسلمانوں کو، نمنعکم، آپ لوگوں کو بچائے رکھا، ہم تو اندر سے بیٹھ کر جو ہے ففتھ کالمسٹ ہو کر، اور ہم اندر سے انٹرنل سیبوٹاج کے ذریعے سے آپ کا کام کر رہے تھے بیٹھے ہوئے وہاں پر، لہذا یہ کہ اب اگر آپ کو فتح ہو گئی ہے تو پھر یہ کہ ہمیں بھی اس میں سے کچھ ملنا چاہیے. فاللہ یحکم بینکم یوم القیامہ، تو لوگوں سن لو، اللہ فیصلہ کرے گا تمہارے مابین قیامت کے دن. ولن یجعل اللہ للکافرین علی المؤمنین سبیلا، اور اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کو، یہ حقیقتاً تو کافر ہے، چاہے یہ منافق جو ہے کافر سے بدتر ہے، چاہے لیگل وہ مسلم ہے، لیگل اینٹیٹی ہے ہی نہیں منافق. میں نے شروع میں آج آپ کو بتایا تھا، اسی وجہ سے منافقین سے کہیں گفتگو قرآن میں یا ایھا الذین نافقوا یا ایھا المنافقون پورے قرآن میں کہیں نہیں آیا، جہاں بھی ہے یا ایھا الذین آمنوا، لیکن یہ ہے کہ وہ ہے تو کافر، بظاہر وہ مسلمان ہے. ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فطبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون، یہ سورہ منافقون آئے گی 28 پارے میں. تو ان کے یہ فرمایا کہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی راستہ نہیں کھولے گا. ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، یہ منافق اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اور اللہ ان کو دھوکہ دے رہا ہے. واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى، جب نماز کے لیے بھی کھڑے ہوتے ہیں تو بڑے کسل مند، مارے باندھے کو، جیسے کہ ظاہر بات ہے اپنے آپ کو مسلمان شمار کرانے کے لیے اس معاشرے میں نماز پڑھنی ضروری تھی. وہ آج کا معاشرہ تو نہیں ہے، چاہے آپ سارے سال ایک نماز بھی نہ پڑھیں، مسلمان تو پورے ہیں آپ، آپ کی اس مسلمانیت میں تو کوئی کمی نہیں ہوتی. تو وہاں تو یہ تھا کہ جو شخص مسجد میں نہیں آ رہا، نماز نہیں پڑھ رہا، وہ اس مسلمان ہی نہیں ہے. تو آتے تو تھے مارے باندھے کو، لیکن صاف نظر آ جاتا تھا کہ انشراح ان کو نہیں ہے، ذوق و شوق نہیں ہے، شوق عبادت نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ یہ ایک قانونی تقاضا پورا کر رہے ہیں. وَيَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاؤُونَ النَّاسَ، وہ تو اصل میں لوگوں کو دکھاوے کے لیے نمازیں پڑھتے ہیں. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد نہیں کرتے مگر کہیں اتفاقاً کہیں کوئی شے میسر آ جائے. مذبذبین بین ذالک، یہ مذبذب ہے ان دو چیزوں کے مابین، لا الہ الا ولا الہ الا، نہ یہ ان کی طرف ہے اور نہ ان کی طرف ہے، یہ مخلص کسی سے بھی نہیں، یہ صرف اپنے مفاد کے پرستار ہیں. مفاد مسلمانوں کے ساتھ ہو جائے فبیا، ہم مسلمان ہیں،
اور مفاد اگر کفار کے ساتھ ہے فبہا ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں. تو ان کا معاملہ یہ مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا. اور جس کو اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے, وہ بات ذہن میں رکھیے, یعنی جس کی گمراہی پر اللہ تعالیٰ نے اب مہر لگا دی کہ اب یہ تو گئے, یہ ڈبکیا کھا کر یہ تو گیا, تو وہ جو ہے اب اس کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے. اس کے بعد فرمایا, اور یہ قرآن مجید میں جو سخت ترین آیات آئی ہے نفاق کے بارے میں ان میں سے ایک ہے, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, یقیناً یہ منافق آگ کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے. ولن تجد لہ نصیرا, اور تم ان کے لیے کوئی مددگار نہیں پاؤ گے. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعه ولا یؤخذ منها عدل ولا هم ینصرون الا الذین تابوا. اس صورت میں یہ سمجھیے کہ اگرچہ تقریباً جس صورت کا روئے سخن منافقین کی طرف ہے, لیکن توبہ کا دروازہ ابھی ان کے لیے کھلا رکھا ہے, ابھی بند نہیں کیا گیا ہے. وہ سورہ توبہ میں جا کر ہم دیکھیں گے کہ توبہ کا دروازہ ان کے لیے بند ہو گیا, اب کوئی تمہارے لیے امکان نہیں. لیکن ابھی فرمایا الا الذین تابوا, سوائے ان کے جو توبہ کریں واصلحوا اور اصلاح کر لیں اپنی, واعتصموا باللہ اور اللہ کے ساتھ چمٹ جائیں, واخلصوا دینہم للہ اور اپنے دین کو خالص کر لیں اللہ کے لیے, فاولائک مع المؤمنین تو پھر وہ اہل ایمان میں شمار ہوں گے. وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما, اور یقینا اللہ تعالیٰ جو ہے ان اہل ایمان کو بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا. آخری آیت جو آج ہم پڑھ رہے ہیں وہ بہت ہی پیارا انداز ہے, ما یفعل اللہ بعذابکم, لوگو اللہ کو تمہیں عذاب دے کر کیا لینا ہے. ما یفعل اللہ بعذابکم, یعنی اللہ معاذ اللہ کوئی سیڈسٹ ہستی تو نہیں ہے کہ تکلیف دے کر اسے کوئی لذت حاصل ہو. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم, اگر تم شکر کی روش اختیار کرو, اگر تم ایمان کا راستہ اختیار کرو تو اللہ کو کیا لینا ہے تمہیں عذاب دے کر. وکان اللہ شاکرًا علیمًا, اور اللہ تعالیٰ تو بہت ہی قدر افزائی فرمانے والا, قدردانی کرنے والا ہے. جو بھی اللہ کے لیے کوئی محنت کرے گا, جو اللہ کے لیے مال خرچ کرے گا, جو اللہ کے لیے اپنی زندگی کے اوقات لگائے گا, اللہ تعالیٰ بہت قدردان ہے, بہت قدر افزائی فرمانے والا ہے. شاکرًا, اب ایک شکر بندہ کرتا ہے اللہ کا احسان مندی کے ساتھ, اور اللہ کا شکر کیا ہے, وہ قدر فرماتا ہے اپنے بندوں کی. جیسا کہ میں نے آج آپ کو حدیث شروع میں سنائی تھی, اللہ تعالیٰ ہمارا ذکر کر رہا ہے اس وقت اپنے ملائکہ مقربین کی محفل میں کہ دیکھو میرے بندے اس موسم میں کہاں کہاں سے چل کر آئے ہیں, کس لیے آئے ہیں, کوئی سیاسی نعرے بازی نہیں ہے, کوئی فرقے وارانہ جھگڑا یہاں نہیں ہے, کوئی کسی کی تکفیر کا فتویٰ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, صرف قرآن پڑھنے اور سمجھنے کے لیے. تو یہ اللہ تعالیٰ ذکر اللہ فی من عندہ, ایک اللہ کی محفل ہے جس کے بارے میں وہ امیر خسرو نے کہا ہے, بڑا پیارا انداز ہے, خدا خود میرے محفل بود اندر لا مکان خسرو, محمد شمع محفل بود شب جائے کہ من بودم. اب رات کو کیا کیفیت ہوئی ہوگی امیر خسرو کی, کیا انہیں روحانی تجربہ ہوا, رات جہاں میں تھا وہ ایک محفل تھی لا مکان کی, مکان میں نہیں ہے وہ, سپیس میں نہیں ہے وہ, ماورائے سپیس ہے لا مکان. اس کی اس محفل کا میر جو ہے, صدر جو ہے وہ اللہ ہے, اور اس کی محفل کی شمع محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. خدا خود میر محفل بود اندر لا مکان خسرو, محمد شمع محفل بود شب جائے کہ من بودم. وہاں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا ذکر کرتا ہے کہ میرے بندے, اور خاص طور پر جو اس کے لیے اپنا تن من دھن لگا دے, تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے کہ دیکھو یہی ہے نا وہ, تم کہتے تھے کہ یہ فساد مچائیں گے اور یہ خونریزی کریں گے, اور شیطان جو ہے کہتا تھا کہ تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا, دیکھو میرے بندے ہیں شکر گزار بھی ہیں, میری ہدایت جو ہے اس کی پیروی کر رہے ہیں. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم, آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.